السلام علیکم ناظرین، سواگت ہے آپ کا آسماس کچن میں۔ تو آج ہمارے کچن میں بننے والی ہے میگی بریانی۔ تو اسے بنانے کے لیے ہم نے یہاں پر 2 ٹیبل اسپون فریش مٹر لیا۔ مٹر فریش نہ ہو تو فروزن مٹر بھی لے سکتے ہیں۔ اور 1 شملہ مرچ کو اس طرح کے بڑے بڑے پیسوں میں کاٹ لیا ہے۔ سویا چنکس کو ہم نے پہلے سے ہی پکا کے رکھا ہے، تو 2 ٹیبل اسپون کے قریب سویا چنکس لیے ہیں۔ اور 1 چھوٹی پیاز کو باریک کاٹ لیا ہے، 1 سے 2 ہری مرچ اسے بھی باریک کاٹ لیا، اور 1 ٹی اسپون ادرک اور لہسن کا پیسٹ لیا ہے۔ پاؤڈر مسالوں میں 1 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر، 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، اور میگی کا 1 پیکٹ لیا ہے کیونکہ ہم یہاں پر میگی کا 1 کیک بنا رہے ہیں۔ اور 1.5 کپ ہم یہاں پانی لیں گے۔ کڑھائی میں ہم نے 2 ٹیبل اسپون کے قریب تیل کو گرم کر لیا ہے۔ اس میں ڈالیں گے 1 چمچ کے قریب زیرا۔ زیرا جب ہلکا سا تڑک جائے اس میں ڈالیں گے پیاز، اور پیاز کو ہلکا سا گلابی ہونے تک فرائی کر لیں گے۔ پیاز جب ہلکی سی ڈرائی ہو جائے تو اس میں ڈالیں گے ادرک اور لہسن کا پیسٹ، ہری مرچ ڈال دیں گے۔ مرچ جب تھوڑی سی ڈرائی ہو جائے تو اس میں ڈال دیں گے مٹر، شملہ مرچ اور سویا چنکس۔ اور ان ساری چیزوں کو 1 سے 2 منٹ بھون دیتے ہیں۔ 1 سے 2 منٹ بھوننے کے بعد اس میں ڈالیں گے پاؤڈر مسالے، اچھی طرح سے مکس کریں گے، اور اس میں ڈالیں گے ہم پانی، اچھے سے اسے مکس کریں گے۔ باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا ڈال دیں گے، میگی مسالہ ڈال دیں گے۔ اب اسے ڈھانک دیں گے اور پانی میں ابال آنے دیں گے۔ پانی میں جب اچھی طرح ابال آنے لگے تو اس میں ہم ڈالیں گے میگی۔ تو یہ میگی ڈال دیتے ہیں۔ اب گیس کو ہم یہاں بالکل ہلکا کر دیں گے اور متھے فلیم پر میگی کو پکنے دیں گے۔ میگی کو اچھی طرح مکس کرنے کے بعد میں اب اسے ہم ڈھانک دیں گے، اور ڈھانک کر ہم اسے تب تک پکائیں گے جب تک کہ اس کا پانی سوکھ نہیں جائے۔ تو میگی کا سارا پانی سوکھ گیا ہے، اور آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ میگی بریانی بن کر تیار ہے۔ اس میں ڈالیں گے باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا، اور اسے کر لیں گے ڈش آؤٹ۔ تو لیجیے، بہت ہی مزے کی یہ میگی بریانی بن کر تیار ہے۔ آپ اسے ٹرائی کریں، آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو ریسیپی پسند آئی تو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو اگلی نئی ریسیپی کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔